الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم صراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین ماؤں اور بہنوں اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہر قسم کی تعریف اور ہر طرح کی حمد و ثنا ہر قسم کی بڑائی اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی تمام طرح کی عبادتوں کی اکیلی اور تنہا مستحب ذات ہے جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے اور جس کی بندگی میں ہماری زندگی کا گزرنا ہمارا سب سے بڑا کمال اور سب سے بڑا کارنامہ ہے درود و سلام ہو نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم اور آپ کے لیے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر بھیجا جنہوں نے دین کی ہر وہ بات مجھ کو اور آپ کو بتائی جس کا جاننا ہمارے لیے ضروری تھا اور ایسی باتوں اور ایسی معلومات سے ہم اور آپ کو دور رکھا جن کے جاننے سے ہمارے دین و دنیا اور آخرت میں کوئی فائدہ نہ ہو یا دنیا و آخرت میں جن کی انسان کو ضرورت نہ ہو حاضرین جمعہ خطبہ مسنونہ کے بعد آپ حضرات کے سامنے سورہ اسراء یا سورہ بنی اسرائیل کی ایک آیت میں نے پڑھ کر سنانی اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ اور یہ لوگ آپ سے روح کے بارے میں پوچھتے ہیں قُلِ الرُّوحُ مِنْ أَمْرِ رَبِّي آپ کہہ دیجئے کہ روح میرے رب کے حکم سے وَمَا أُوتِيتُم مِّنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا
اور تمہیں بہت تھوڑا علم دیا گیا ہے۔ حاضرین جمعہ، آیت کے ترجمے سے یہ بات میری اور آپ کی سمجھ میں آ سکتی ہے کہ اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے روح سے متعلق کچھ باتیں مجھ کو اور آپ کو بتلائی۔ روح یا روحیں یا ارواح، یہ وہ الفاظ ہیں جو ہم اکثر سنتے ہیں، بولتے ہیں، اپنی گفتگو میں ہم اور آپ ان کا استعمال کرتے ہیں، اور اس روح سے متعلق طرح طرح کی باتیں سماج کے اندر مشہور ہیں، عام ہیں، رواج پائی ہوئی ہیں۔ ان میں سے بہت ساری باتیں ایسی ہیں جو یقیناً قرآن و سنت کی بیان کرتا ہے، قرآن میں اس کا تذکرہ آیا ہے، حدیث میں اس کا ذکر آیا ہے، لیکن وہی یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ اس روح کے معاملے میں بہت ساری باتیں اور بہت سارے معاملات جو روحوں سے جڑے ہوئے ہیں سماج کے اندر رواج پا چکے ہیں، حالانکہ کتاب و سنت کی تعلیمات سے نہ ان کی کوئی اصل ملتی ہے اور نہ ہی ان کی کوئی حقیقت قرآن و سنت میں بیان کی گئی۔ روح، اس کی حقیقت اور اس سے متعلق اسلامی تعلیمات نے مجھ کو اور آپ کو کیا بتایا ہے، وہ کون سی حقیقتیں ہیں جو قرآن و سنت میں آئی ہیں جن کو جاننے کے بعد ان پر ایمان لانا، جن کا علم حاصل کرنے کے بعد ان کی تصدیق کرنا، ان کو سچا جاننا مجھ پر اور آپ پر ضروری ہوتا ہے، اور وہ کون سی باتیں ہیں جو لوگوں کے ہاں مشہور ہو گئی ہیں حالانکہ قرآن و سنت میں ان کی کوئی اصل نہیں، حقیقت نہیں ہے۔ یہ ایک ایسا موضوع ہے جس پر عام طور پر کم ہی گفتگو ہوتی ہے، اس لیے میں نے مناسب سمجھا کہ آج کے اس خطبے سے ایک دو جمعہ تک، دو یا تین جمعہ ہو سکتا ہے، آپ کے سامنے روح اور روحانی زندگی جسے کہتے ہیں اور روحوں کے جو مسائل قرآن و سنت میں آئے ہیں ان سے متعلق باتیں آپ کے سامنے رکھوں، تاکہ دین کے ہر مسئلے کی طرح، دین کی ہر بات کی طرح، ہم اور آپ روحوں کے سلسلے میں بھی وہی باتیں مانیں جو قرآن و سنت میں آئی ہیں، جو سلف صالحین کے نزدیک صحیح تصور کی جاتی تھی، جن کو وہ مانتے تھے، تسلیم کرتے تھے، اور ان تمام غلط باتوں کو اپنے دل و دماغ سے نکال پھینکیں، اپنے اندر سے ان کو باہر نکال دیں جو باتیں ہمارے دل و دماغ میں بیٹھ گئی ہیں، حالانکہ کتاب و سنت میں ان کی کوئی اثر نہیں ہے، ان کا کوئی تذکرہ نہیں ہے۔ حاضرین گرامی، قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے لفظ روح کا استعمال متعدد مقامات پر کیا ہے، لفظ روح کا تذکرہ قرآن مجید میں کئی مقامات پر آیا ہے، اور حقیقت یہ ہے کہ لفظ روح کو قرآن میں کئی الگ الگ معنوں میں استعمال کیا گیا ہے، کئی الگ الگ معنوں میں یہ لفظ قرآن مجید کے اندر آیا ہے۔ روح کا یہ ایک معنی حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام بھی ہیں، اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل کو اور روح الامین کہا ہے، حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک لقب ہے اور روح الامین، اللہ نے فرمایا نزل به الروح الامین على قلبك لتكون من المنذرین، یہ قرآن مجید رب العالمین کی طرف سے اتاری گئی کتاب ہے جسے آپ کے پاس روح امین یعنی حضرت جبرائیل علیہ السلام لے کر آئے ہیں، آپ کے دل پر اتارا ہے تاکہ آپ ڈرانے والوں میں سے ہو جائے، لوگوں تک اللہ تعالیٰ کا پیغام پہنچانے والوں میں سے ہو جائے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو روح کے لقب سے اللہ تعالیٰ نے ان کا تذکرہ کیا ہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کو یا پھر اسلام کو اللہ تعالیٰ نے روح کا نام دیا ہے، اللہ نے فرمایا وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِّنْ أَمْرِنَا، ہم نے اسی طرح آپ کی طرف اپنے حکم سے وحی بھیجی ہے یا روح ہم نے آپ کے پاس بھیجی ہے۔ مفسرین کرام نے لکھا کہ قرآن کو اللہ تعالیٰ نے یا اسلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے روح کہا ہے اس لیے کہ انسان کی جو حقیقی زندگی ہے وہ اس کی اپنی روحانی زندگی، اس کی اپنی ایمانی زندگی ہے، اور یہ قرآن مجید اس ایمانی زندگی کے حصول کا راستہ، اس ایمانی زندگی کو حاصل کرنے کا راستہ ہے، اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کو یا اسلام کو روح کا نام دیا ہے، یہ مفسرین کرام نے لکھا ہے۔ قرآن مجید میں ان دونوں معنوں کے اندر بھی روح کا استعمال ہوا ہے۔ آج ہم جو بات کرنے جا رہے ہیں نہ حضرت جبرائیل کی بات ہے نہ قرآن مجید کا تذکرہ ہے،
روح سے مراد ہماری وہ روح ہے جس روح کا تعلق ہمارے اور آپ کے بدن سے ہے، ہمارے اور آپ کے جسموں سے ہے، وہ روح جو ہمارے اور آپ کے اندر پھونکی جاتی ہے اور ایک مدت کے بعد نکالی بھی جاتی ہے، اس روح سے متعلق قرآن و سنت میں کیا باتیں آئی ہیں، ہم ان کا تذکرہ آپ کے سامنے کرنے جا رہے ہیں۔ بھائیو، قرآن و سنت سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے روحیں صرف انسانوں ہی کی نہیں بنائی، اللہ تعالیٰ نے ہر جاندار کے لیے اللہ تعالیٰ نے ایک روح بنائی ہے، اور وہ روح اس کی اپنی ضرورت، اس کی اپنی زندگی کے تقاضوں کے مطابق بنائی ہے۔ اس اعتبار سے اگر دیکھیں عالم ارواح، روحوں کی دنیا کا جب تذکرہ آئے گا بہت ساری مخلوقات کا تذکرہ ہو سکتا ہے، لیکن ہم خاص طور پر انسانوں کی جو روح اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے لیے جو روحیں بنائی ہیں، ان روحوں سے متعلق کتاب و سنت کی تعلیمات کا جائزہ لیتے ہیں۔ بھائیوں، اس روح کی حقیقت کیا ہے؟ اس سلسلے میں سب سے پہلی اور اہم اور بنیادی بات جو مجھ کو اور آپ کو جاننی چاہیے وہ یہ کہ یہ روح اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوقات میں سے ایک مخلوق ہے۔ روح بھی اللہ تعالیٰ کی مخلوقات میں سے ایک مخلوق ہے، جیسے میرے اور آپ کے جسم اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہیں، ہماری اور آپ کے روحیں بھی اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہیں۔ عام طور پر یہ ہوتا ہے کہ بہت سارے لوگ روحوں کے بارے میں اس غلط فہمی کا شکار ہیں، اور اس کے پیچھے باقاعدہ تاریخی طور پر بہت سارے حوالے موجود ہیں لوگوں کے پاس کہ مختلف لوگوں نے مختلف مذاہب کے اندر اس بات کو مانا ہے کہ یہ جو انسان کی روح ہے، یہ روح حقیقت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی روح کا جز ہے یا اس کا حصہ ہے۔ یہ ایمان اور عقیدہ رکھنے والے لوگ اس دنیا کے اندر پائے جاتے رہے ہیں اور آج کے دور میں بھی پائے جاتے ہیں۔ قرآن و سنت مجھ کو اور آپ کو یہ بات دکھا سمجھاتی بدلاتے ہیں کہ یاد رکھو، یہ روح ہے جو تمہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے دی ہیں، جو تمہارے اندر اللہ تعالیٰ پھونکتے ہیں، یہ روحیں بھی دراصل اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوق ہیں۔ اللہ خالق کل شیء، مخلوق جدا ہے، خالق جدا ہے، خالق الگ ہے، مخلوق الگ ہے، اور خالق نے اپنے علاوہ جو بھی دنیا کی چیزیں ان سب کو پیدا کیا ہے وہ خالق ہے، اور دنیا کی یہ ساری کی ساری چیزیں دراصل اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوق ہیں۔ میرا اور آپ کا یہ سب سے پہلا مسئلہ ہے کہ روح کے سلسلے میں ہم اس حقیقت کو جانیں، مانیں، اس کا یقین رکھیں کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوق ہیں۔ اور مخلوق ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ان کا پہلے وجود نہیں تھا، یہ ہمیشہ سے نہیں ہے، یہ روحیں ہمیشہ سے نہیں ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیدا کرنے کے بعد وجود میں آئی ہیں۔ جیسے انسان نہیں تھا، اللہ نے پیدا کیا تو اس انسان کے جسم کا وجود ہوا، بالکل اسی طرح یہ روحیں بھی موجود نہیں تھی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیدا فرمایا تب ان کا وجود ہوا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہیں جو اللہ تعالیٰ کے پیدا کرنے سے وجود میں آئی ہیں۔ جب یہ بات قرآن و سنت کی تعلیمات میں واضح طور پر مجھ کو اور آپ کو ملتی ہے، تب پھر یہ مسئلہ بھی مجھ کو اور آپ کو سمجھ لینا چاہیے کہ ہر وہ عقیدہ جو اس روح کے بارے میں ایسا کوئی دعویٰ کرے کہ یہ روح ہمیشہ سے تھی، یا یہ روح اللہ تبارک و تعالیٰ کی روح کا حصہ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا جز تھی، اللہ تعالیٰ کی روح کا ایک ٹکڑا ہے، ایک حصہ ہے، یہ عقیدہ رکھنا اسلامی شریعت کی نظر میں نعوذ باللہ کفر کے درجے کا عقیدہ ہے۔ اسلامی شریعت کی نظر میں یہ کفر کے درجے کا عقیدہ ہے، اور اسلامی شریعت یہ کہتی ہے کہ اسلام کی نظر میں ایک بے بنیاد بات ہے اور بے بنیاد مسئلہ ہے۔ آپ کو میں بتاؤں، قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اہل کتاب میں سے نصارہ کا، عیسائیوں کا تذکرہ فرماتے ہوئے کہا کہ ان کی گمراہی کی ایک بنیادی وجہ، کئی وجوہات تھیں، ان میں سے ایک گمراہی کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ کو روح کہا، روح منہ کہا، روح اللہ کہا، یہ اللہ تعالیٰ کی روح ہیں، اللہ تعالیٰ کی روح ہیں، یہ اللہ تعالیٰ نے کہا۔ اللہ نے حضرت عیسیٰ کے بارے میں کہا کلمت، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلمہ ہے۔ ان نصارہ نے ان الفاظ کو نہیں سمجھا، ان کی حقیقت کو نہیں سمجھا، انہوں نے یہ سمجھا حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کا کلمہ ہے، کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہی کا حصہ ہیں۔
یہ انہوں نے سمجھا جبکہ قرآن و سنت میں اس کی حقیقت تفصیل سے آئی کہ حضرت عیسیٰ اللہ تعالیٰ کا کلمہ ہے. کیا مطلب یہ کہ عام طور پر انسانوں کی تخلیق عورت کے ساتھ یہ مرد کے ذریعے ہوتی ہے, لیکن اللہ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو صرف ایک عورت کے ذریعے پیدا کیا, لیکن مرد کے بجائے اللہ تعالیٰ نے کلمہ کن یعنی ہو جا کہا. اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس کلمے کے کہنے سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش ہوئی. لیکن عیسائیوں نے نہیں سمجھا, حضرت عیسیٰ کو اللہ تعالیٰ کا کلمہ کہنے کا مطلب انہوں نے سمجھا کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہی کا حصہ ہے. ایک غلطی یہاں ہوئی, اور دوسری غلطی یہ ہوئی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تخلیق کا تذکرہ کرتے ہوئے کہا تھا کہ جس طرح ایک انسان کے ایک مرد اور عورت کے ملنے کے بعد جسم تخلیق پاتا ہے پھر روح پھونکی جاتی ہے, حضرت عیسیٰ کا معاملہ یہ تھا کہ جسم کی تخلیق کے معاملے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کلمہ کن حکم دیا, اور پھر جیسے تمام انسانوں کے اندر روحیں پھونکی جاتی ہیں ایسے خصوصی طور پر حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے حضرت عیسیٰ کی روح بھیجی گئی. اللہ تعالیٰ نے جیسے حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی کو ناقت اللہ کہا, وہ اللہ تعالیٰ کی اونٹنی ہے کہا, اس کی عزت بڑھانے, اس کی اہمیت بتلانے, اس کی فضیلت کو ظاہر کرنے کے لیے اللہ نے کہا یہ اللہ کی اونٹنی ہے. کعبۃ اللہ کو اللہ تعالیٰ کا گھر بیت اللہ کہا جاتا ہے, یہ مطلب نہیں کہ نعوذ باللہ اللہ تعالیٰ وہاں رہتے ہیں, اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ وہ گھر ہے جو اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے قائم کیا گیا ہے, یہ اللہ تعالیٰ کا گھر ہے. روح اللہ کا مطلب یا روح منہ کا مطلب بھی یہی تھا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجی گئی حضرت عیسیٰ کی ایک روح تھی جسے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضرت مریم کے اندر پھونکا تھا. اسی کلمے کو نہ سمجھنے کا نتیجہ یہ ہوا, اسی روح کے مطلوب کو نہ سمجھنے کا نتیجہ یہ ہوا کہ عیسائیوں نے یہ سمجھ لیا کہ نعوذ باللہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ کی روح کا حصہ ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کا حصہ ہے. اسی لیے آگے چل کر انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بیٹا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے باپ ہونے کا عقیدہ ایجاد کیا. اسلامی شریعت نے اس مسئلے کو واضح کر کے, اس کی حقیقت کو واضح کر کے جو بات سمجھائی ہے وہ یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ مخلوق ہیں, حضرت عیسیٰ بھی مخلوق ہیں, حضرت عیسیٰ کی روح بھی مخلوق ہے. اللہ نے حضرت عیسیٰ کو اللہ کی روح یعنی اللہ تعالیٰ کی طرف سے خصوصی طور پر خصوصی اہتمام کے ساتھ اور خاص طور پر باپ کے بغیر پیدا ہونے والے بچے کی روح کے طور پر اللہ تعالیٰ نے خاص طور پہ بھیجا تھا, اس لیے اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو روح کہا. بھائیوں, اس عقیدے کے تذکرے کا مقصد کیا ہے؟ سب سے پہلی یہ بنیادی بات مجھ کو اور آپ کو صاف رکھنی چاہیے کہ روحیں جو ہوتی ہیں یہ اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہیں, اللہ تعالیٰ نے انہیں پیدا کیا, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حصہ نہیں. اسی لیے پرانے زمانے کے اندر بھی اور آج کے ہمارے اپنے دور کے اندر بھی اس ملک کے ہندوؤں کے نزدیک, بدھ مت کے ماننے والوں کے نزدیک روح سے متعلق طرح طرح کے غلط عقائد اور افکار و نظریات پائے جاتے ہیں. غلط غلط باتیں, بے بنیاد باتیں مشہور ہیں, اس لیے کہ انہوں نے اپنی آسمانی کتابیں اگر کوئی رہی ہوگی ان کو ضائع کر دیا, پھر اپنی عقل سے اپنی سمجھ بوجھ سے روحوں کی حقیقت کو بیان کرنے کی کوشش کی. نتیجہ یہ ہوا کہ روحوں کے بارے میں بہت سارے غلط عقائد ان لوگوں نے اپنی قوموں کے اندر رواج دے دیے, عام کر دیے. حالانکہ اللہ نے کہا ہے وَمَا أُوتِيتُم مِّنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا, روحوں کا معاملہ غیب کا معاملہ ہے, اللہ تعالیٰ نے بہت تھوڑا ہی تم کو علم دیا ہے, اس تھوڑے سے علم کو جان کر اس پر بس کرنا ہی اصل میں سلامتی کا راستہ ہے. لیکن ان لوگوں نے کیا کیا؟ آپ کو پتہ ہے اس ملک کے ہندوؤں کے اندر یہ رسومات ہیں یا پھر یہ عقائد ہیں یا افکار ہیں کہ انسان کی جو روح ہے یہ دراصل خدا کی روح سے نکالا گیا ایک حصہ ہے, انسان کے اندر رکھی جاتی ہے. وہ مانتے ہیں خاص طور پہ بدھ مت کے ماننے والوں کے پاس کہ انسان کا جسم اصل میں روح کے لیے قید خانہ ہے, روح کے لیے قید خانہ ہے. اب انسان دنیا میں کیوں بھیجا گیا ہے؟ وہ کہتے ہیں بدھ مت کے ماننے والوں کا یہ عقیدہ ہے کہ انسان کا کام یہ ہے کہ جس طرح پرندہ پنجرے کے اندر قید کر دیا جاتا ہے اسے آزادی چاہیے, اسی طرح انسان کو چاہیے کہ اپنے نفس کی خواہشات کو مار کے, اپنی خواہشات کو دبا کر, اپنی خواہشات کا خاتمہ کر کے یہ روح جو جسم کے پنجرے کے اندر قید ہے اسے آزاد کر دے, تاکہ یہ روح پھر سے جا کر روح اعظم یعنی جس روح کا حصہ تھی اسی روح کے اندر جا کر مل جائے. اسی لیے
ان کے پاس زندگی کا تصور ہی یہ ہے کہ زندگی میں آدمی کو دنیا داری سے کم تعلق یا برائے نام تعلق یا ہو سکے تو تعلق رکھنا ہی نہیں چاہیے، یہاں تک کہ روح پاک ہوتی جائے اور پاک ہوتے ہوتے اس مقام پر پہنچ جائے، صاف ہوتے ہوتے اس مقام پر پہنچ جائے کہ جہاں یہ روح جسم کا پنجرہ توڑ کر روح اعظم سے جا کر مل جائے، روح اعظم سے، اس کو کہتے ہیں آتما، پرماتما میں جا کے سم ہو جائے۔ یہ عقیدہ ہندوانہ عقیدہ، بدھ مت کا عقیدہ ہے، یہ عقیدہ ان لوگوں نے اپنایا تھا۔ اسلامی شریعت یہ بتاتی ہے کہ یہ روحوں سے متعلق غلط عقیدہ ہے۔ صحیح عقیدہ کیا ہے؟ روحوں سے متعلق صحیح عقیدہ یہی ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوق ہیں، ان کے اپنے مسائل ہیں، اس کے اپنے مسائل ہیں، جن کا تذکرہ آئندہ مسلسل آپ کے سامنے آئے گا، لیکن یہ کبھی نہ پہلے اللہ تعالیٰ کا جز تھی، نہ آگے جا کر اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ ملنے والی کوئی روح ہے۔ بھائیوں، یہ سمجھنا کہ انسان کی روح خدا کی روح میں مل جاتی، انسان اور رب اور بندہ ایک ہو جاتے ہیں، انسان کی روح پاک ہوتے ہوتے اگر اچھی طرح پاک ہو جائے تو روح اعظم میں جا کر مل جاتی ہے، یہ غلط عقیدہ ہے۔ بدقسمتی سے صوفیہ کا جو طبقہ ہے، تصوف کی جو دنیا ہے، صوفیہ میں سے ایک طبقہ، ایک گروہ ایسا ہے جو یہی عقیدہ رکھتا ہے کہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے اس لیے پیدا کیا ہے کہ انسان اپنے جسم کی ضرورتوں کو کھٹاتا جائے، جسم کو تکلیفوں میں رکھے، یہاں تک کہ اس کی روح پاک ہو کر اللہ تعالیٰ کی روح میں جا کر ضم ہو جائے۔ وہ جو عقیدے بدھ مت کے تھے، وہ جو عقیدے ہندو مت کے تھے، یہ عقیدے مسلمانوں کے اندر صوفیہ کی طرف سے داخل کیے گئے۔ اور آج یہ مسئلہ ہے کہ بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ انسان کی نجات کا مطلب یہ ہے کہ انسان کی روح پاک ہو جائے، اور اتنی پاک ہو جائے کہ وہ روح جا کر اللہ تعالیٰ کی روح میں مل جائے۔ نعوذ باللہ من ذلک۔ میرے بھائیوں، سب سے پہلے اور بنیادی عقیدہ روح کے بارے میں اسلامی شریعت نے مجھ کو اور آپ کو یہ دیا ہے کہ ہم اور آپ اس بات پر ایمان لائیں کہ یہ اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہے، اللہ نے پیدا کیا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوق ہونے کے اعتبار سے نہ پہلے اللہ تعالیٰ کا حصہ تھی، نہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی روح کا حصہ بعد میں بننے والی ہے۔ بندہ بندہ ہے، رب رب ہے، خالق خالق ہے، مخلوق مخلوق ہے، خالق مخلوق کے اندر نہیں اور نہ مخلوق جا کر خالق میں ملنے والی ہے، یہ دونوں جدا تھے، جدا ہیں، جدا رہیں گے۔ ان دونوں کو آپس میں جوڑنے کی بات کرنا اور روح کے بارے میں یہ دعویٰ کرنا اسلامی شریعت کی نظر میں غلط عقیدہ اور بے بنیاد عقیدہ ہے، یہ سب سے پہلی بات ہے جو قرآن و سنت میں مجھ کو اور آپ کو ملتی۔ دوسری بات جو مجھ کو اور آپ کو ملتی ہے وہ یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مخلوقات، اللہ تعالیٰ نے روحوں کو کب پیدا کیا، اللہ تعالیٰ نے روحوں کو کب پیدا کیا؟ مختصراً آپ کو میں بتا دوں، اہل علم کے درمیان اس مسئلے میں چونکہ واضح طور پر دو ٹوک حتمی بات نہ قرآن میں آئی ہے نہ سنت میں آئی ہے، البتہ بعض احادیث کے حوالوں سے اہل علم نے استدلال کرنے کی کوشش کی ہے۔ بعض اہل علم نے، جیسے حضرت اسحاق ابن راہویہ رحمۃ اللہ علیہ، نے اہل علم سے نقل کیا ہے کہ روحیں انسانوں کے جسم سے پہلے پیدا کی گئی ہیں، انسانوں کے جسم بعد میں پیدا کیے گئے۔ لیکن ان کے مقابلے میں اگر آپ دیکھیں گے علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ کی تحقیق، یہ علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ کہتے یہ ہیں کہ نہیں، انسان کا جسم پہلے پیدا کیا گیا ہے، ان کی روحیں بعد میں پیدا کی گئی ہیں۔ وجہ کیا ہے اس اختلاف کی؟ سب سے پہلی بات میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ قرآن و سنت میں اللہ تعالیٰ نے روحوں کے بارے میں بڑا محدود علم دیا ہے، بڑی تھوڑی باتیں بتائی ہیں، اسی کا نتیجہ ہے کہ اس بلند پائے کے علماء بھی دو ٹوک اور حتمی بات کہنے سے جھجکتے ہیں کہ واقعی معنوں میں کون سی بات صحیح ہے، کیا واقعی انسان کے جسم سے پہلے روح بنی یا روح سے پہلے انسان کا جسم بنا۔ دونوں قسم کی باتیں اہل علم کے پاس ہیں، لیکن واللہ اعلم، دلائل کی روشنی میں جو بات سمجھ میں آتی ہے دونوں قسم کے اقوال کو دیکھنے کے بعد، اہل علم کی کلام گفتگو کی روشنی میں معلوم یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کے جسم کو پہلے پیدا کیا، پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم کی روح کو پیدا کیا، اور حضرت آدم کی روح کو حضرت آدم علیہ السلام کے اندر پھونکا۔ لیکن اس کے بعد عام انسانوں سے متعلق زیادہ صحیح بات یہ لگتی ہے کہ عام انسانوں کی روحیں پہلے پیدا کی جا چکی ہیں، البتہ ان کے جسم بعد میں پیدا کیے جاتے ہیں۔
واللہ اعلم یہی بات قرآن و سنت کی جو جتنی باتیں ہمیں ملتی ہیں ان کی روشنی میں قریب قریب لگتی ہے۔ دعوے کے ساتھ کہنا کہ یہی صحیح ہے، یہی حتمی بات ہے، اس کے لیے کوئی واضح دلیل نہیں، لیکن اہل علم اپنی استطاعت پر کوشش کرتے ہیں کہ قرآن و سنت میں جتنی باتیں آئے ہیں اس کی روشنی میں مسئلہ بتائیں۔ تو اہل علم نے لکھا ہے کہ حضرت آدم کو اللہ تعالیٰ نے خود پیدا فرمایا، مٹی لی زمین کے مختلف علاقوں سے، مٹی اللہ تعالیٰ نے ایک لی اور لینے کے بعد حضرت آدم کا پتلا بنایا، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم کے اندر روح پھونکی، اللہ تعالیٰ نے روح کو پیدا کیا، حضرت آدم علیہ السلام کے اندر روح کو پھونکا۔ یہ پہلا معاملہ ہے جب حضرت آدم علیہ السلام پیدا ہوئے اور حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے روح پھونک کر اللہ تعالیٰ نے زندہ کیا۔ اب اس کے بعد ہوا کیا؟ قرآن و سنت سے مجھ کو اور آپ کو یہ بات پتہ چلتی ہے، قرآن و سنت سے مجھ کو اور آپ کو یہ بات پتہ چلتی ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، سنن ترمذی کی یہ روایت ہے، فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم کو پیدا کرنے کے بعد جب ان کے اندر روح پھونک دی، اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم کی پیٹھ پر ہاتھ پھیرا، حضرت آدم کی پیٹھ پر ہاتھ پھیرا تو قیامت تک جتنے بھی انسان پیدا ہونے والے، قیامت تک جتنے بھی انسان پیدا ہونے والے ہیں تمام کے تمام انسان اتر کر نکل کر باہر آئے، اللہ تعالیٰ نے انہیں اکٹھا کیا، سارے کے سارے انسان جو قیامت تک پیدا ہونے والے ان کو اکٹھا کیا، اور اکٹھا کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم کے سامنے پیش کیا، کچھ اس طرح پیش کیا کہ آدم کے اولاد میں سے سب کی پیشانی پہ نور چمک رہا، سب کی پیشانی پہ نور چمک رہا تھا۔ حضرت آدم علیہ السلام نے، سنن ترمذی کی روایت ہی کی بات ہے، حضرت آدم علیہ السلام نے دیکھا تو پوچھا ہے میرے رب یہ کون ہے؟ کہا کہ آدم یہ تیری اولاد ہے جو تیرے تجھ سے اندر سے نکلنے والی ہے، پیدا ہونے والی ہے، قیامت تک آنے والے ساری یہ تیری اپنی اولاد ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے ان لوگوں میں سے جو اپنی اولاد کو دیکھا، ایک بندے کی پیشانی کا نور دیکھا کہ کچھ زیادہ ہی نور، زیادہ ہی چمکدار پیشانی ہے۔ حضرت آدم نے پوچھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ یہ کون ہے؟ کہا کہ یہ تیرے بعد آنے والا تیری اپنی اولاد میں سے ایک شخص ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے متعین کر کے بتایا کہ وہ حضرت داؤد علیہ السلام تھے۔ حضرت آدم علیہ السلام اس قدر زیادہ خوش ہوئے کہ حضرت آدم نے اللہ سے کہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ میری عمر کی، ان کی عمر کتنی ہے؟ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ان کی عمر 60 سال، حضرت داؤد علیہ السلام، حضرت داؤد کی عمر 60 سال ہے۔ حضرت آدم نے کہا اللہ تعالیٰ میری عمر میں سے 40 سال تو حضرت داؤد علیہ السلام کو، داؤد کو میرے اس بیٹے کو دے دینا۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں، اس کے بعد اللہ نے کیا کہا کیا نہیں بتایا، لیکن اللہ کے نبی یہ فرماتے ہیں کہ جب دنیا میں حضرت آدم کو بھیج دیا گیا اور حضرت آدم علیہ السلام کی عمر ختم ہو گئی، سوائے 40 سال کے وقت رہ گیا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم کے پاس بھیجا فرشتے کو یہ بتانے کے لیے کہ آپ کی موت کا وقت قریب آ چکا ہے، تیار ہو جائیے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے کہا کیا میری عمر میں سے ابھی 40 سال باقی نہیں، میری عمر میں سے 40 سال ابھی باقی نہیں ہے؟ حضرت آدم علیہ السلام نے جب یہ کہا تو فرشتے نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے کہا کہ 40 سال آپ نے اپنی عمر اپنے بیٹے داؤد کو دے دی تھی نا، آپ نے تو کہا تھا کہ اپنے بیٹے داؤد کو دے دیا جائے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے انکار کر دیا، کیوں انکار کیا، کیسے انکار کیا؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں نسی آدم، آدم علیہ السلام بھول چکے تھے، اس لیے کہ معاملہ عالم بالا کا ہے، عالم بالا میں ہم اور آپ بھی پیدا ہوئے تھے، وہ دنیا دیکھی ہے، ہم میں سے کس کو یاد ہے؟ کسی کو یاد نہیں۔ نبی علیہ السلام فرماتے ہیں جہد آدم فجہد ذریته، آدم نے انکار کیا، آدم کی اولاد بھی انکار ہی کرے گی، آدم بھول گئے تو آدم کی اولاد بھی بھولے گی ہی، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا۔ میرے بھائیوں، اس حدیث کا سادہ سا مطلب یہ ہوا، اہل علم نے لکھا ہے کہ حضرت آدم کی پیٹھ سے اللہ تعالیٰ نے جو نکالا یہ دراصل روحوں کی تخلیق تھی، اللہ تعالیٰ نے روحوں کو پیدا کیا اور اس وقت جو شکل اللہ تعالیٰ نے دی وہ شکل اللہ تعالیٰ نے دی، جیسے قیامت کے دن بھی اللہ تبارک و تعالیٰ یا پھر قیامت سے پہلے برزخی زندگی میں اللہ تعالیٰ شہیدوں کی روحوں کو پرندوں کے پیٹ میں رکھ کر، پرندوں کے جسم میں رکھ کر جنت میں گھومنے پھرنے کا موقع دیں گے، اللہ تعالیٰ نے وہاں بھی آدم علیہ السلام کو پیدا کرنے کے بعد بھی
روحوں کو نکالا تو ایک شکل وہاں عطا فرمائی. اللہ بہتر جانتے ہیں کہ پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا کیا. لیکن اہل علم نے اس حدیث کی روشنی میں سنن ترمذی کی یہ مکمل روایت ہے, صحیح سند کے ساتھ آئی ہوئی روایت ہے, خود امام ترمذی نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے. اس حدیث سے اہل علم نے اس بات کی دلیل لی ہے کہ آدم کے تخلیق کے بعد ان کی روح پھونکی گئی تھی, لیکن آدم کے بعد بنی آدم کی جو روحیں ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہلے ہی پیدا فرما دی. اب جس جس روح کے دنیا میں آنے کا وقت ہوگا اس مناسبت سے اللہ تعالیٰ ماں کے پیٹ میں انسان کے جسم کو پیدا کرے گی, ماں کے پیٹ میں انسان کے جسم کو بنائیں گے, اور پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق وہ روح لا کر اس انسان کے جسم کے اندر پھونک دی جائے گی. اہل علم نے لکھا ہے کہ یہی بات دلائل سے قریب نظر آتی ہے کہ ہم یہ کہیں کہ انسانوں کی روح ان کے جسم سے پہلے بنا دی گئی, جبکہ حضرت آدم کا معاملہ الٹا تھا کہ پہلے ان کا جسم بنا پھر اس کے بعد ان کے اندر روح پھونکی گئی. میرے بھائیوں, روحوں کے سلسلے میں یہ دوسری بات ہے جو مجھ کو اور آپ کو ملتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کب اور کیسے ہماری اور آپ کی روحوں کو پیدا فرمایا. تیسری بات جو ان روحوں سے متعلق مجھ کو اور آپ کو قرآن و سنت کے اندر ملتی ہے وہ بات یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بات قرآن مجید کے اندر بیان فرمائی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنی آدم سے عہد و اقرار لیا ہے. وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِن بَنِي آدَمَ مِن ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلَىٰ شہیدنا. اللہ تعالیٰ نے کہتے کہ ہم نے آدم کی اولاد کو ان کی پیٹوں سے نکالا, اور نکالنے کے بعد خود ان کو ان کے نفسوں پر گواہ بنایا, اور ہم نے یہ اقرار لیا, پوچھا الستو بربکم, کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ قالو, سب لوگوں نے کہا بلا, کیوں نہیں, شہیدنا, ہم گواہی دیتے ہیں, یعنی ہم گواہی دیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تو ہی ہمارا رب ہے, تو ہی ہمیں پیدا کرنے والا ہے. یہ عہد الستو کہلاتا ہے, یہ عہد و اقرار ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے لیا ہے. یہ عہد و اقرار کیا ہے, اس کی حقیقت کیا ہے, اس کی تفسیر اگر آپ دیکھیں قرآن مجید میں, اس کے تفسیر میں اہل علم کی دو الگ الگ رائے. بعض اہل علم نے اس آیت کا مطلب یہ لیا ہے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے الگ سے انسانوں کو نکالا نہیں, نکال کر اقرار نہیں لیا, بلکہ اللہ تعالیٰ نے آدم کی اولاد کو پیدا کیا تو ان کی فطرت میں یہ اقرار رکھا ہے کہ وہ پہلے ہی سے مانتے ہیں کہ ان کا رب اللہ تبارک و تعالیٰ ہی ہے, ان کا معبود برحق اللہ تعالیٰ ہی ہے. اس بات کو وہ پہلے سے جانتے ہیں, اللہ تعالیٰ نے ان کی فطرت میں یہ بات رکھ کر پیدا کی ہے. یہ علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی تفسیر کے اندر یا بعض دیگر اہل علم نے اسی بات کو صحیح قرار دیا ہے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی عہد و اقرار الگ سے نہیں, بلکہ انسان کی فطرت میں اللہ تعالیٰ نے توحید کی, اللہ کی معرفت کی, اللہ تبارک تعالیٰ پر ایمان کی بنیاد رکھی ہے, اور انسان پیدا ہوتا ہے تو فطرت اسلام پر پیدا ہوتا ہے. جبکہ اہل علم کی یہ دوسری جماعت ہے, مفسرین کرام کی یہ دوسری جماعت ہے, جس نے بعض احادیث کی روشنی میں, جیسے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت ہے, مسند احمد کی یہ روایت ہے, اس میں یہ بات لکھی گئی ہے تفصیل کے ساتھ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آدم کی اولاد کو ان کی پیٹھ سے نکالا. ہو سکتا ہے یہ وہی موقع ہو جس کا تذکرہ ہم نے روحوں کی تخلیق کے مناسبت سے کیا ہو, یا ہو سکتا ہے ایک اور واقعہ ہو, اس کی تفصیل احادیث میں نہیں آئی, لیکن یہ بات احادیث کے اندر آئی حضرت ابن عباس سے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آدم کی اولاد کو آدم کی پیٹ سے نکالا, اور نکالنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے اقرار لیا کہ الستو بربکم, کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں. تو اس وقت جو انسان آدم کی پیٹ سے نکالے گئے تھے وہ تمام کے تمام اقرار کرتے ہیں کہ اے ہمارے رب, ہاں تو ہی ہمارا رب ہے. کہا یہ وہی عہد و اقرار ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ازل میں لیا. پھر انسان اس دنیا میں آیا, انسان وہ عہد و اقرار یاد نہیں ہے, اسے یاد نہیں ہے, لیکن غالباً اسی عہد و اقرار کا اثر ہے کہ ہر بچہ پیدا ہوتا ہے تو فطرت اسلام پر پیدا ہوتا ہے, ہر بچہ پیدا ہوتا ہے تو توحید والا بن کر پیدا ہوتا ہے, ہر بچہ پیدا ہوتا ہے اللہ پر ایمان رکھنے والا بن کر پیدا ہوتا ہے, ہر بچہ جو اس دنیا کے اندر آتا ہے تو کچھ اس طرح آتا ہے کہ اسے اللہ تبارک و تعالیٰ کی معرفت حاصل ہوتی, وہ اللہ تبارک و تعالیٰ پر ایمان رکھنے والا, وہ مسلم پیدا ہوتا ہے, وہ موحد پیدا ہوتا ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کل مولود یولد علی الفطرہ, ہر بچہ فطرت پر پیدا ہوتا ہے,
فأبواه يهودانی او ينصرانی او يمجسانی، پھر اس کے اپنے والدین ہوتے ہیں جو اسے یا تو عیسائی بنا دیتے ہیں یا پھر اسے یہودی بنا دیتے ہیں یا پھر اسے مجوسی بنا لیتے ہیں۔ حاضرین گرامی، اس واقعے کی تفصیل سے جو ذکر کرنا مقصود ہے وہ یہ کہ اگر اہل علم کی یہ دوسری تفسیر راجح مانی جائے، اگر اہل علم کی یہ دوسری رائے راجح قرار پائے، تو اس کا مطلب یہ ہوا روحوں کے سلسلے میں یہ تیسری بات قرآن و سنت میں مجھ کو اور آپ کو ملتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں بھیجنے سے پہلے ہی ان روحوں سے اللہ تعالیٰ نے اپنی توحید کا، اپنی بندگی کا، اپنے معبود برحق ہونے کا، اپنے رب ہونے کا اقرار اللہ تعالیٰ نے لے لیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے دنیا میں بھیجنے سے پہلے ہی اقرار لیا ہے، اور اسی اقرار کا اثر ہے کہ اس دنیا میں جب بچہ آتا ہے تو فطرت اسلام پر پیدا ہوتا ہے۔ یہ تیسری اہم بات ہے جو مجھ کو اور آپ کو قرآن و سنت کے اندر روحوں سے متعلق ملتی ہے۔ حاضرین گرامی، آج کے اس خطبے میں ان تین بنیادی باتوں پر میں اپنے آپ کو روکنا چاہوں، اس لیے کہ موضوع ابھی اور بہت سارا باقی ہے۔ روحوں سے متعلق بہت ساری باتیں کتاب و سنت میں آئی ہیں، اور ان سے متعلق صحیح اور غلط افکار سماج میں پائے جاتے ہیں، ان کا جائزہ ہم لوگ اگلے خطبات کے اندر لیں گے۔ لیکن آج جو بات میں نے آپ کے سامنے ذکر کی، تین باتیں میں نے بنیادی طور پہ ذکر کی۔ سب سے پہلی بات میں نے یہ ذکر کی کہ روحیں اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہیں، اللہ تعالیٰ کی پیدا کردہ ایک مخلوق ہیں، وہ نہ پہلے اللہ تعالیٰ کا حصہ تھی، اللہ کی روح کا حصہ تھی، اللہ کی روح کا جز تھی، نہ بعد میں جا کر اللہ تعالیٰ کی روح کا حصہ بننے والی ہیں۔ دوسری بات کہ اللہ تعالیٰ نے ہماری اور آپ کی روحوں کو کب اور کیسے پیدا کیا، جیسے ہم نے کہا راجح بات یہ لگتی ہے کہ حضرت آدم کے جسم کو پہلے اور روح کو بعد میں پیدا کیا گیا، لیکن عام انسانوں کے سلسلے میں یہ ہے کہ ان کی روحیں پہلے پیدا کر دی گئی ہیں، ان کے جسم دنیا میں جب ان کے آنے کا وقت ہوتا ہے تب اللہ تبارک و تعالیٰ پیدا فرماتے، پھر وہ روحیں جو پیدا کر کے رکھی ہیں ان روحوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ انسان کے اندر پھونکتے ہیں، بھیجتے ہیں۔ اور تیسری بات جو میں نے آپ کے سامنے ذکر کی وہ یہ کہ روحوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی توحید کا، اپنی وحدانیت کا، اپنے معبود برحق ہونے کا اقرار لیا ہے، اور وہی اقرار یا اسی اقرار کا اثر لے کر ہم اور آپ اس دنیا کے اندر پیدا ہوتے اور آتے ہیں، اور اسی فطرت پر اگر باقی رہے، کسی نے گمراہ نہیں کیا، تو یہ آدم کی اولاد سب کے سب اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندے ہو جائیں، جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث قدسی میں فرماتے ہیں کہ اللہ نے فرمایا انی خلقت عبادی کلہم حنفاء، میں نے اپنے بندوں کو سب کے سب یکسو بنا کر پیدا کیا، ایک طرف رخ کرنے والے یعنی صرف اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ ہونے والے بن کر پیدا کیا۔ لیکن ہوا کیا، فجتالتہم الشیاطین، لیکن بعد میں شیطانوں نے آ کر میرے بندوں کو اچک لیا، وہ بھٹکا گئے، ان کو جو گمراہ کر گئے، یہ شیطان ان کے ساتھ کامیاب ہو گئے۔ حاضرین گرامی، یہ تین بنیادی باتوں کے ساتھ آج کے اس خطبے کو ختم کرتے ہوئے میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو اسلامی شریعت کی جو تعلیمات روحوں سے متعلق ہیں ان کو جان کر ان پر ایمان لانے والا مسلمان بنائے، اور روحوں سے متعلق جو غلط اور بدعقیدگیاں عام ہیں، جو غلطیاں عام ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو جان کر ان سے بچنے اور دوسروں کو بھی بچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔